السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتے ہیں تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستو، آج سعودی عرب کی ایک مشہور و معروف کمپنی کی جانب سے ٹریلا ڈرائیور، ٹرک ڈرائیور، ڈائنا ڈرائیور، ڈمپر ڈرائیور، بس ڈرائیور اور لائٹ ڈرائیور، ٹریلا ڈرائیور تعداد 8 سیریز 1600 سعودی ریال پلس اوور ٹائم، ٹرک ڈرائیور تعداد 7 سیریز 1600 سعودی ریال پلس اوور ٹائم، ڈائنا ڈرائیور تعداد 7 سیریز 1600 پلس اوور ٹائم، ڈمپر ڈرائیور تعداد 10 سیریز 1600 پلس اوور ٹائم، بس ڈرائیور تعداد 5 سیریز 1600 پلس اوور ٹائم، لائٹ ڈرائیور تعداد 5 سیریز 1600 پلس اوور ٹائم۔ سعودی نقل ثقیل، نقل خفیف، حافلہ کبیرہ، سائق شہانہ، یو اے ای کا 3 نمبر ایل ٹی وی لائسنس، یو اے ای کا ہیوی لائسنس، عمان، بحرین، کویت ہیوی لائٹ ویلڈ لائسنس، رابطہ کریں۔ سعودی عرب کا کوئی بھی لائسنس سوائے خاصہ کے ویلڈ ایکسپائرڈ چل جائے گا۔ جی سی سی کا کوئی بھی لائٹ ہیوی ویلڈ لائسنس قابل قبول ہے۔ سمارٹ فون پر گوگل میپ استعمال کرنا جانتا ہو اچھی طرح۔ عمر 21 تا 40 سال، معاہدہ مدت 2 سال۔ ریش میڈیکل ٹرانسپورٹ آپ کو بذریعہ کمپنی کی طرف سے ملے گا۔ ٹیسٹ انٹرویو 5, 6, 7, 8 جنوری کو ان کے آفس رول پنڈی میں ہوں گے۔ یہ اشتہار یونین مین پاور سروسز کی جانب سے جاری کیا گیا ہے۔ اس طرح کی مزید جابس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔